साहिब दा माना दोस्त होंदा है, प्यार वाला होंदा है, साथी होंदा है। तो जिस तरह मेरे नबी सवा लख नबिया चू सरदार ने, इवें हजूर दे साथी बाकी अंबिया दे साथियों चू सरदार ने। और अगर कोई समझना चाहे और याद रखना चाहे तो इज यकूलुल साहिब ही दी तफसीर दे अंदर ये लिखा है कि जिवें सवा लख नबिया चू हजूर अल्लाह नू सब तो ज्यादा प्यारे ने, इवें सवा लख साहबा चू अबू बकर सिद्दीक हजूर नू ज्यादा प्यारे ने। पता नहीं तुहानू समझ आई है कि नहीं आई बात दी, भाई भाई समझ आई आप क्या क्या रुतबा है जनाब सिद्दीक अकबर का कि जिवें सवा लख अंबिया चू हजूर अल्लाह नू सब तो प्यारे ने, इवें सवा लख साहबा चू अबू बकर हजूर नू ज्यादा प्यारे ने। अल्लाह अकबर। ऐ हजरत मोहतरम क्या रुतबा है जनाबे सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु दा कि अगर आप दा दिल फरश ते गमगीन होवे तो अल्लाह अर्श तो नाजिल फरमांदा है इज़ यकूल लिसाहिबिही, महबूब अपने साहिब नू आखो ना ला तहज़न इन्नल्लाह माना, ऐ साहिब मेरे अबू बकर गम नू अपने तो दूर कर, अल्लाह तेरे नाल भी है, अल्लाह मेरे नाल भी है। माना दा ही माना बनदा ना, माना अल्लाह हमारे साथ है। उस बंदे दी इन दल्ला कदरो मंजलत दा अंदाजा की लावांगे जिन्हों गम लगे ते गम दूर करन दा सामान अरशा तो नाजिल होंदा है। सदके हो जावा जनाबे सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु जिवें अल्लाह दे नबी अल्लाह नू प्यारे ने, इवें अबू बकर हजूर नू प्यारे ने। और इतने प्यारे ने कि एक बड़ी मारूफ हदीस मैं अक्सर पेश करता रहा कि हजूर ने एक दिन साहबा विच बह के हजरत अबू जर नू मुखातिब करके फरमाया या अबा जर्रिन अबू जर वक्फा करके मिलिया करो क्योंकि इस तरह मिलन नाल मुहब्बत वद्दी है, वक्फा कीतिया मुहब्बत वद्दी है। सारे सुनते पे मुखातब हजरत अबू जर सन लेकिन कलाम तो सारे नाल हो रहा है। दूसरा दिन होया सवेर हुई कि हजरत अबू बकर हजूर की महफल विच कोई ना आए। मेरे नबी पाक बिलाल तो पुछते ने बिलाल अबू बकर नहीं आया, सुनिया मैं उन्होंने अज बाहर जांदिया वेखिया, फरमाया जा बुला के लिया। हजरत बिलाल गया अबू बकर सिद्दीक नू बुला के लिया, जो हजूर की महफिल चादर होए ना तो मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसलम फरमाते ने अबू बकर तू अगे इन्ना वक्फा कभी ना पाया जिन्ना अज वक्फा पाई आगरी, सुनिया तुसा कल फरमा रहे हो कि वक्फा पाया मुहब्बत वधी है। वक्फा कीता है मैं सदके जावा, मेरे नबी फरमांदे ने अबू बकर वो होर ने जिन्हां नू आखिया कि वक्फा करो ते मुहब्बत वधी है, तू ना आवे ते मुहम्मद अरबी दा अपना दिल नहीं लगता। हाय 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 कोई समझ आला समझे। बंदे समझे नहीं कि रुतबा अबू बकर सदीक इंदल मुस्तफा और इंदल्ला क्या है, कौन अबू बकर सिद्दीक जिसने 17 नमाज़ां हजूर दी हयात ते हजूर दे मुसल्ले ते खलो के पढ़ाइयां, कौन अबू बकर सिद्दीक जिदे पीछे खलो के मेरे नबी ने खुद नमाज पढ़ी, कौन अबू बकर सिद्दीक जिसनु मेरे नबी ने अपनी हयात ते हज दा अमीर बनाया और मौला अली ने हजरत
ابو بکر صدیق دی امارت وچ حج ادا فرمائی۔ کون ابو بکر صدیق؟ جس نے رسول اللہ تو بعد قرآن کریم نو کتاب دی صورت جمع کرن دا شرف حاصل کیتا، جامع القرآن۔ کون ابو بکر صدیق؟ جس نو غار وچ بھی مصطفیٰ دی مائیت نصیب ہے، مزار وچ بھی مصطفیٰ دی مائیت نصیب ہے۔ کون ابو بکر صدیق؟ جس نے اپنی ساری جائیداد دی گڈڑی بن کے مصطفیٰ دے قدماں تو قربان کر دیتی ہے۔ کون ابو بکر صدیق؟ جس نو سب تو بڑی جی خواہش سی کہ میرا مال حضور دے نام دے خرچ ہوئے، میری اولاد حضور دی خادم ہوئے، تے میریاں نظرہ مصطفیٰ کریم دا چہرہ انور دیدار کر دیا رہے۔ کون ابو بکر صدیق؟ جس دی بیٹی عائشہ صدیقہ میرے نبی پاک سرکار دی بیوی نے۔ کون ابو بکر صدیق؟ جس دی بیوہ اسماء بنت امیس مولا علی دے نکاح وچ آئیاں نے۔ کون ابو بکر صدیق؟ جس دی بیٹی عبد الرحمن دی بیٹی سیدہ حفصہ پوتی ابو بکر صدیق دی امام حسن دے نکاح وچ آئیاں نے۔ کون ابو بکر صدیق؟ جس دی بڑپوتی حضرت ام فروہ بنت قاسم بن محمد بن ابو بکر امام محمد باقر سرکار دے نکاح وچ آئیاں۔ کون ابو بکر صدیق؟ جندا خون امام جعفر صادق دیاں رگاں چ دوڑدا ہویا ہے۔ حضرات محترم، بندیاں تعارف نہیں، ابو بکر ہے کون؟ اور نوٹ کرو حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کفار دیاں تکلیفاں کو تنگ آ کے ہجرت فرما رہے سن، تو آپ دا ایک دوست ملیا، اس نے کہا ابو بکر کتنے چلنا؟ فرمان لگے مکے دے لوگ مینوں تکلیف دیندے، رہن نہیں دیندے، تو میں ہجرت کرن لگا۔ انہیں کیا میں تو اپنی پناہ چ لینا، تسی واپس چلو، تسی نہ جاؤ۔ ابو بکر تشریف لائے تو گھر دے نال ایک چھوٹی جی مسجد بنا لے۔ جی، اسلام دی ساریاں تو پہلی مسجد مکے وچ ابو بکر صدیق بنائی ہے۔ چھوٹی جی مسجد بنا لی تو دے چ قرآن پڑھنا۔ جدو آپ قرآن پڑھنا تے کافران دے بچے، کافران دیاں عورتاں تے کفار، انہاں مسجد دے چار چفیرے کھلو کے صدیق اکبر دی تلاوت سنی۔ وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ وَلْغَوْا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ۔ کافران پھر کہنا قرآن نہ سنیا کرو، کیونکہ ابو بکر قرآن بھی پڑھ دے آئے تے روندے بھی آئے، پیراں دے ناخنا تو لے کے سر دے والاں تے عشق رسول اور عشق الہی نال بھریا ہویا ابو بکر صدیق۔ جدو قرآن پڑھنا تے کفار نے پروانہ وار جمع ہو جانا، تو پھر اس وقت کافران وے شکایت ہو گئی کہ ابو بکر نو آکھو قرآن نہ پڑھیا کرے۔ کون ابو بکر صدیق؟ جس نے مسجد حرام دے اندر کھڑیا ہو کے بیت اللہ کعبۃ اللہ حرم مکی دے اندر سب تو پہلے ناموس رسالت تے تقریر کرن والی شخصیت ابو بکر صدیق دی، پہلے خطیب حضور دی امت دے ابو بکر۔ میرے بچوں، میری بات حضور دی امت دے پہلے خطیب جنہ حضور رسول اللہ دی عظمت وچ تقریر کیتی ہے، اور اس تقریر وچ آپ نو پیسے نہیں دیتے گئے، اس تقریر وچ آپ نو القاب نہیں دیتے گئے، سبحان اللہ دی داد نہیں ملی، واہ واہ نہیں ہوئی۔ اس تقریر دے جرم وچ صدیق اکبر نو اللہ سونے دے گھر دے قریب اتنا ماریا گیا کہ مارن والے سمجھیا شہید ہو گئے، گھر والے آئے تے اٹھا کے لے گئے۔ مڑ ماما ہی ہوندی ہیں، ماں اتے کھڑی سی، انہیں کپڑے نال ماں پدی نے چہرہ صاف کیتا، خون صاف کیتا، پٹیاں کی دیا۔ جدو بڑے طویل وقفے تو بعد آپ نو ہوش آئی تے لب ہلے تے ماں نال پہلی گل یہ کیتی ہے، ماں پوچھ دی ابو بکر کی حال ہے؟ فرمائیں دین اما دس آمینہ دلال دا کی حال ہے؟
کوئی مائی دا لال انج وفا کرے تے سیدی میں آمنہ دے لال نال ابو بکر وفا کی تھی اے عزیزان دی وقار تائیں تیانے مسلم ہے محمد سے وفا صدیق اکبر کی وفا دا نام زندہ ہے تو صدیق اکبر دی وجہ تو زندہ ہے اسی سب وفاداراں دا احترام کرانگے لیکن شروع وفا حضور نال ابو بکر کیتی ہے عزیزان دی وقار آنیا مسلم ہے محمد سے وفا صدیق اکبر کی نہیں بھولی اے دنیا کو وفا صدیق اکبر کی نہیں بھولی دنیا کو ادا صدیق اکبر کی قربان ہو جاؤں ابو بکر میں تیری ادا تو قربان ہو جے ابو بکر دیا اداواں ایڈیاں سونی آئی ہیں ابو بکر دیا اداواں جی ایڈیاں سونی آئی ہیں تو سائیاں انعام بھی تے ایڈا ہی سونا دیتا ہے نا حضور کوئی کم نہیں اپنی مرضی نال نہیں کرتے میرے نبی کوئی کام اپنی مرضی نال اپنی مرضی نال حضور کام نہیں کرتے حضور جیڑا امر بھی سر انجام دیندے نے او اللہ دا دین ہوندا ہے تے مرضی الہی او دے وچ شامل حال ہوندی ہے جی اے بچے اے بات سمجھ لو اس چیز حضور معصوم نے حضور غلطی نہیں کر سکتے حضور غلطی کر ہی نہیں سکتے معصوم نے غلطی کر ہی نہیں سکتے میرے نبی لہذا حضور جو کام بھی کرتے ہیں وہ دے اتنے وہی الہی دا ٹھپ مور لگی ہوں دی کہ وہی الہی دا مہیے دے تائید یافتہ ہے کہ جو یہ ہو رہے ہیں ٹھیک ہو رہے ہیں کیوں حضرہ دری وقار اس لیے بچائے ہوئے میرے اللہ فرماند نے وما یلتک ون الہوا انہو اللہ وحیوی ما کانا لی مومنین ولا مومنتن اذا قد اللہ و رسولہ امرن ان یکون لہم الخیر جدو اللہ اور اس رسول فیصلہ کر دیں تے چنو چرا دیئے کہ کوئی گنجائش باقی امتی واسطے نہیں ان تنازعتم فی شیء فردوا الی اللہ والرسول جدو تہاڈا کوئی گل جھگڑا ہوئے حضور دی بارگاہ چلے ہو حضور دا فیصلہ اصل فیصلہ ہے فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فی ما شجر بینہم حضور جو فیصلہ کرن اودے اُتے ابجیکشن نہیں اعتراض نہیں وہ فیصلہ صرف حضور دا نہیں اودے اُتے وحی الہی دی مہر ہے آگے سمجھ گئے نا عزیزان دی وقار بیدار مغز بندن جملہ سنا رہے ہیں جدا ذہن بیدار ہے جڑا اجے پوری طرح ہوش وچ نہیں آیا انہوں پھر بعد وچ گل سناواں گے جدا بیدار مغز بندہ ہے اس گل تے غور کرے کہ قدرت نے فیصلہ کی کیتا ہے عزیزان دی وقار میرے مولا علی سرکار دی بڑی شان ہے عثمان غنی دی بڑی شان ہے اللہ اکبر کبیرہ لیکن عمر فاروق دی بڑی شان ہے صدیق اکبر دی بڑی شان ہے پر فیصلے اللہ دینے فیصلے اللہ دینے اتھے ساڈا تے کوئی اعتراض نہیں نہ ہو سکدا فیصلہ الہی کی ہے میرے نبی نے ہجرت دی رات فیصلہ کیتا ہے اللہ دی مرضی تے منشاہ وے سونیا تیرا گھر علی دے حوالے ہوئے گا میرا نبی ابو بکر صدیق دے حوالے ہوئے گا حضور دا گھر مولا علی دے حوالے تے حضور ابو بکر صدیق دے حوالے ذرا غور کرنا قدرت نے فیصلہ کر دیتا ہے مکے دے لوگاں دیاں امانتاں علی کول ہون گیاں لوگاں دیاں امانتاں
حوالے وے ہیں سجن سمجھ آئیے کہ نہیں آئیے لوگاں دی امانت مولا علی کو اللہ دی امانت ابو بکر صدیق کو نبی دے بستر تے مولا علی سون گے نبی دا بستر صدیق اکبر دی گود ہوئے ذرا غور تے کرو میں رات نو ایک جگہ تے بیان کیتا ہے میں اتھے عرض کر رہا تھا کہ صدیق اکبر حضور دے نال جدو چلے نا سارے صحابہ ہجرت کر دے گئے جدو ہجرت شروع ہوئی ابو بکر عرض کیتی سونے میں بھی اجازت دیو میں بھی ہجرت کرا فرمایا ابو بکر ٹھہر جا ہو سکتا ہے تین کوئی بڑا اچھا ساتھی مل جائے ٹھہر جا تین ہو سکتا ہے کوئی بڑا اچھا ساتھی مل جائے تو آپ فرماندر میں سمجھ گیا ساڈا کام ہو گیا فرماندر میں دو اونٹنیاں خریدیاں تو انہوں نے پالنا شروع کر دی اپنی تیاری شروع کر دیتی وہ جڑا سائیاں اشارہ فرمایا ہے نا کہ اچھا ساتھی ملے گا تے میں روک لیا گیا یہ کو راز ہے اے عزیزان محترم میرے نبی پاک سرکار ہجرت دی رات اما عائشہ فرما دی ہے نا حضور ہر روز ساڈے گھر دو واری آؤ سن آپ نے اس گل تے غور ہی نہیں کیتا حضور ایک واری مکے تو مدینہ ٹر جان تے یثرب مدینہ ہو جاندا ہے میں اس گھر تو قربان جاواں جی دے آل حضور سویرے بھی آؤ تے شامی بھی آؤ اما فرما دیا نے اما عائشہ کہ حضور ہر روز دو مرتبہ صبح شام ساڈے گھر آؤ سن اس دن دوپہر ویلے آئے جدو ہجرت ہوئی ہے نا اس دن حضور دوپہر دے وقت تشریف لائے اور گھر والوں تو منے لی جا کے ابو بکر صدیق نال کچھ راز دیا گلاں کیتیاں کیونکہ ابو بکر صدیق رازدار مصطفیٰ سن واقف اسرار مصطفیٰ سن حضور نے کچھ گلاں کیتیاں اور تشریف لے گئے تے جدو ہوئی رات قربان جاواں شالہ ای ہو جے وفادار ساتھی نصیب ہو حضور نے بوہا کھڑکایا تے ابو بکر بوہے تے موجود سی عزیزان دی وقار جنو صدیق اکبر سرکار چلے نے مریداں دا حق بندا ہے مرشد دے پیچھے ٹرن ابو بکر بھی پیچھے ہی ٹرے نے پر چند قدم چل کے سجے پاسے ٹرن لگ پے نے حضور تک لیا پھر ابو بکر اگے ہو گئے تھوڑا ٹائم اگے ٹر دے رہے پھر پتہ نہیں کی خیال آیا تے کھبے پاسے ہو گئے تھوڑی دیر بعد پھر پیچھے نالے ٹر دے جاندے نے نالے اج یار دے چار چفیرے گھوم دے نے جویں حاجی کعبے دے چار چفیرے گھوم دے نے اللہ اکبر جناب ابو بکر صدیق سرکار اج ٹر دے نے میرے نبی فرماند نے ابو بکر کی گل اج ٹری دا تے نہیں جویں تو پیا ٹرنا اے عرض کر نے سونے آج خطرے دی رات اے آج خطرے دی رات ہے پتہ نہیں آپ دا دشمن کیڑے پاسو آ جائے سونیا کدی پیچھے ہونا وا کدی اگے ہونا وا کدی سجے تے کدی کھبے ہونا سونیا خواہش کوئی ہے آپ دا دشمن جیڑے پاسو ہی آئے پہلا ابو بکر آپ تو قربان ہو جائے تانا بلیا نہیں بھولی اے دنیا کو ادا صدیق اکبر کی مسلم ہے محمدی سے وفا صدیق اکبر کی مائی دا لال انج وفا نبھائے تے سہی جی میں یار نال یار دے یار نبھائی عدیدہ ندی وکار جناب صدیق اکبر سرکار میرے نبی پاک سرکار دے نال چل دے گئے راستے وچ حضور اتنا چلے کدی نہیں سن تو پتھر لگا تو نبی پاک سرکار دے تلوے چوں خون نکلن لگ پیا
जो सिद्दीक अकबर ने तकिया ना उस वेले तक पहाड़ के थले पहुंच गए सन। हजूर दे अगे तशरीफ फरमा हो गए जी। गिरामी कदर हजरात 51 साल उम्र सी उस वेले अबू बकर 51 साल ते रसूल अल्लाह की उम्र उस वेले 53 साल। जदों सिद्दीक अकबर हजूर दे अगे बह के अर्ज करदे ने सोहणिया मेरे मोढ़िया ते बह जा, सुनिया तुहाडे तलवे जख्मी ने, तुसी इतना चले कदी नहीं, मैं तुहानू गार तक खुद लै चले। हाय अबू बकर तेरियां अदावां दा मुल कौन पावे, दुनिया बागां दे रोल गात के अजे बैठी। इन्ना समझे यार नाल इनियां वफावां खजूरां वास्ते आउंदियां रहियां। हाय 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 मैं कुरबान जावां अबू बकर तेरे यार नाल प्यार च, मैं आंदा रहना हुन्ना भलियो तुहानू की आखिए, तुसा अबू बकर सिद्दीक दा तारुफ ही नहीं सुनिया किसे, तुहानू पता ही नहीं अबू बकर सिद्दीक कौन है। इमाम जाफर सादक दे नाने दा नाम अबू बकर सिद्दीक है, तुसी समझे ही नहीं, तुहानू पता ही नहीं अबू बकर सिद्दीक कौन है। ऐ अज़ीज़ा मेरी वकार ताई मैं ना उन्हें बेलियो गैरों से कहा तुमने गैरों से सुना तुमने कुछ हमसे कहा होता कुछ हमसे सुना होता। कन्ना दिया कचिया तू जो सुनिया हो रहा तू, कोई किसी आशिक तू सिद्दीक अकबर दा तारफ सुन लेंदे हो, कन्ना दिया कचिया ते इंज ना हुंदा तेरे नाल, तू सुनिया ही नहीं सिद्दीक अकबर दा तारफ की है। मैं दंदा दे नाल आना सिद्दीक अकबर दा तारफ मौला अली तो पूछया करो जी, तुहानू मौला अली तारुफ करानगे अबू बकर कौन है। ऐ अज़ीज़ा ने मन मेरे नबी पाक सरकार जिस वेले गार दे अंदर जलवा कर हो गए, गार दे अंदर जलवा कर हो गए तो जनाब सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो आप अर्ज करते नहीं, या रसूल अल्लाह मैनू प्यास लग गई, हाजी साहब और गार वेखीए और कई बंद गार वेखीए, उस गार च बह के ये वेखण की लोड़ कोई नहीं होंगी बगार कितनी दूर है, एड्डी कोई है बिच दो बंदे आसानी नाल ते लेट नहीं सकते, एड्डी छोटी को गार है। अबू बकर सिद्दीक नूं हुज़ूर फरमाते ने, सिद्दीक अकबर कहते ने सुनिया मैंने प्यास लगी है, फरमाया परले किनारे ते जाके वेख उक पानी का चश्मा ही उत्थों पी लै। अगो अबू बकर सिद्दीक नहीं आख्या सुनिया जिसले असली लंघे उसले कोई ना इतने चश्मा हूं कि आया जी। सीरत दियां दर्जनों किताबां विच वाकया मौजूद के चश्मा जदों असीं आए हां उदों ते कोई ना हूं कि आया, उन्होंने पता जे आख्या ने ना भी है ते फिर हुण है। अदीदा ने दिवकार अबू बकर सिद्दीक फरमा देने या रसूल दुध नो सफेद शहद नो मिठा है, बर्फ तो ठंडा है, अज तक इंज का पानी नहीं पीता। अल्लाह अकबर अबू बकर तेरी शान तू कुर्बान जा, प्यास अबू बकर नू लगे कौसर दे वारस ने कौसर दा कनेक्शन जारे नाल सौर नाल कर छड़िया है। चश्मा सी ना उस तो बाद चश्मा, ना चश्मा उस तो पहले सी ना चश्मा उस तो बाद, लेकिन अबू बकर नो प्यास लगे ते हौदे कौसर नो गारे सौरे चढ़ना पै जाता है। आपकी समझ बात आई, जदू काफर आ गए ना बाहर
باہر کافر آ گئے تو کفار نے باہر کھلو کے میٹنگ کی تھی کہ اندر ہے نہیں یا کوئی نہیں. جناب صدیق اکبر نے جس ویلے کفار نو تکیا عرض کرنے سونیا اگر کوئی نیوا ہویا صرف جالا تان چھڑ دے تے بندے نوں کچھ نہیں دستا. جالے دا اولا کی ہوندا ہے پر جدو رب بچانا ہوے تو جالے دا اولا کر کے بھی بچا لیندا ہے. اے عزیزان محترم بات بڑی قابل غور ہے. اللہ قرآن نے فرمایا جس ویلے ابو بکر صدیق نوں اے تشویش ہوئی دل وچ غم آیا اللہ فرمایا اذا خرج الذين كفروا ثانيين اذ هما في الوار اذ يقول لصاحبه اذ يقول لصاحبه لصاحبه لا تذر إلا الله معنا. صاحبی بار بار اس واسطے پڑھتا رہا وا او دنیا والے ابو بکر صدیق نو حضور دا صاحب میں نہیں آکھیا کسے پیر نہیں آکھیا کسے عالم تے محدث نے نہیں آکھیا ابو بکر نو نبی دا یار اللہ وحدہ لا شریک آکھیا ہے. یہ جوڑ میں نہیں بنایا معذرت نال میرے نال نہ ناراض ہویا اے کسے مولوی عالم تے پیر نے نہیں جوڑ بنایا کہ ابو بکر نبی دا صاحب ہے چھٹی کی مجا لے. لیکن جدو قرآن آکھے نا اذ یقول لصاحبہ اذ یقول لصاحبہ ہاں میرے بچے آیت یاد کر لو اے لفظ یاد کر لو تاکہ سمجھ رہے آپ نو کہ ساری دنیا چوں ابو بکر صحابہ چوں واحد صحابی ہے جدا نام لے کے اللہ نے قرآن چاہیے جنہوں قرآن نے سانی اس نہیں آخیا ہے. دو میں سے دوسرا ہائے ہائے اے عزیزان دی وقار اذ یقول لصاحبہ اذ یقول لصاحبہ کوئی بندہ فرق سمجھ سکتا ہوئے تو عرض کرنا کسے کتاب وچ میں نہیں پڑھیا. یہ اس واسطے دسیا ہے کہ کوئی یہ نہ کہے حوالہ دیو میں پہلا دس رہا میں کسے کتاب وچ نہیں پڑھیا جنوں سمجھ وچ آ جائے وہ سودا لے لے دوجا ران دے وے. تو کتاب وچ ہے نہیں تے میں کتاب دا حوالہ کیوں دیاں جڑی چیز کتاب وچ نہیں ہوندا حوالہ کیویں دیاں جھوٹ تے نہیں نا بولنا دس رہا کسے کتاب وچ میں نہیں پڑھیا میں عشق دی کتاب وچ پڑھیا ہے. وہ ایک اپنی کتاب ہے ساڈی توجہ ہوئی کہ نہ عاشق ان ویکھ سکدے دوجے ویکھ نہیں سکدے سمجھ جا جائے سودا تے لے لینا نہیں تے نہ چھڑنا جڑا اگے دتا ہے وہ لے لیا اذ یقول لصاحبہ ہی تسی یہ سودا لے لیا جے ران دیا اے تے کھرا ہے نا قران جو اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا او سودا جنو سمجھ جا جائے وہ لے لے تے عشق والے واسطے اے تھوڑا جہا نال جھونگا پہ دینے ہیں. عزیز ہے نبی وقار جدو غار دے سامنے گئے نے ابو بکر القدر سونیا پہلے میں جانا ہے پھر تسی آنا ہے. اللہ فرمایا ابو بکر سوسا ہو گیا یہ غار تو پہلے جائے گا مزار تبھی پہلے جائے گا غار نو تو صاف کری نبی واسطے
यार नूर ना नूर नबी करेगा तेरी वास्ते। हजरत मुहम्मद करीम पहला अबू बकर ने गार साफ की सोने ने मजार पाक की थी। अच्छा रमज की गल पता की रमज है गार दे अंदर खलो के अबू बकर अर्द की थी सोने आ जाओ सोने अंदर आ जाओ मजार च हजूर जाके फरमाया अबू बकर आ जा नगद सौदा या खूब सौदा नकद है इस हाथ दे उस हाथ ले उधार है ही कोई ना अदीरा ने वकाल इदे अबू बकर सिद्दीक ने दावत दी ने हुक्म फरमाया अल्लाह अकबर कबीरा मेरे नबी पाक सरकार अबू बकर नु इंज नहीं आखिया अबू बकर नु अंदर ले आओ फरमाया यार नो यार नल मिलाओ हबीब नु हबीब नल मिलाओ प्यारे नु प्यारे नल मिलाओ तवज्जो होवे तेरस करा ना सजना कोई वो भी सज्जन है जेड़ा मरण तो बाद भी यारी ले जाए मर जाए तो मुक जांदियां नहीं यार ओए मौत यारियां मुकान वाली शय दा नाम है ये आ जाए तो सिलसिले रिश्ते खत्म फिनिश खत्म बस मोबाइल चो नंबर डिलीट डायरी चो नाम खत्म दोस्तों रिश्ते चो नाम खारज पहले सी पहले है सी हुण नहीं की होया बस जी अल्लाह नूं प्यारा हो गया चला गया तुर सारे ही जाना है लेकिन ए बड़ी अजीब गल है कि मौत आई लेकिन यारी खत्म हजूर मियां मोहम्मद बख्श साहब रहमतुल्लाह अलैह दुर्वेश कामिल फरमाने ने सह सह जोड़े संगत दे हाँ स्कूल च बेली आए स्कूल बदलिया तो यार बदल गए कॉलेज च बेली आए कॉलेज बदलिया तो यार बदल गए यूनिवर्सिटी च दोस्त है यूनिवर्सिटी तैयार बदली तैयार बदल गए ऑफिस एक दोस्त है ऑफिस बदलिया तबादला हो गया तैयार बदल गए मोहल्ले में यार है मोहल्ला बदलिया तैयार बदल गए शहर में यार है शहर बदलिया तैयार बदल गए बचपन में दोस्त है बचपन गया तैयार बदल गए जवानी में दोस्त है जवानी गई तैयार बदल गए बुढ़ापे दे बेली है मौत आई तो यार बदल गए यार लभे ही ना वाह अबू बकर सिद्दीक मेरे नबी फरमांदे ने जदों अल्लाह फरमाया अलस्तु बिरब्बिकुम आलम अरवाज के तुहाडा रब है क्या मैं तुहाडा रब है अबू बकर सारिया तो पहला कौन बोलिया सी ते सिद्दीक अकबर कहते ने सुनिया सारिया तो पहले तुसी बोले सौ है अगली गल सुनना सारिया तो पहला तुसी बोले सौ मैं उदो भी तुहाडे नाल ही सी ये गल कित्थों दी गई आलम अरवा दी मैं उदो भी तुहाडे नाल था फिर मक्के च भी नाल जी फिर गारे च भी नाल मदीने च भी नाल ओहद बदर खंदक खैबर वो केड़ी थां है जिथे अबू बकर नहीं नाल हद मुक गई यार मौत जो आ गई है हुण ते अबू बकर दा रिश्ता मुक जाना चाहिदा दोस्ती मुकनी चाहिए पर साईयां फरमाया नहीं मुकी तू मजार च भी नाल चलो मजार च तुर गए हुण मुक जानी चाहिए फरमाया नहीं हाकदा नुबास योमल कियामा असी हशर च भी इकट्ठे ते जन्नत च भी इकट्ठे मुकण वाली गल ही नहीं मिशकात जदीस हजूर ने फरमाया कियामत वाले दिन भी अबू बकर ते मैं इकट्ठे होना है मैदान हशर च मैं दी जुंडी फड़ के उठना है
अधीरा ने निवकार ताई ते साई फरमान में सह सह जोड़ संगत दे तके दे आकर विता पईया जिन्ना बाज गुजारा नहीं जो शकला याद न लिया कोई है याद रही लेकिन अजीब कहानी है ये इश्क दा अजीब बाब है ये इश्क दी अजीब दुनिया है कि मुहब्बत कबर च भी खत्म नहीं हुई मुहब्बत हशर च भी खत्म नहीं हुई अजल तो शुरू हुई है अबद तक रहनी है जी मुहब्बत ओदा नाम सिद्दीक और नबी सोने की मुहब्बत है अल्लाह अपने महबूब दे सदका हजूर दे सहाबा और हजूर दी अहले बैत दा गुलाम बनाए वमा अलैना इल्ला अल बलाग।